کے تو درس نظامی کرنے کو عالم کورس کو پرائیورٹائز کریں, اور الحمدللہ ایک بڑی تعداد ہے بزنس کمیونٹی کی بھی اور اسٹوڈنٹس کی بھی جو پارٹ ٹائم کے طور پر یا جہاں جس کو سہولت ہے صبح کہیں نائٹ عالم کورس کر رہے ہیں اپنے لیے. اور نارملی کسی کا ذہن اس کے ذریعے کوئی دنیا داری کا نہیں ہوتا ہے, اور الحمدللہ اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے یہ معاملہ کر رہے ہوتے ہیں. آج ہمارے ساتھ جو اسٹوڈنٹس ہیں جن سے آپ کو ملوانا ہے مختصراً, ہمارے سید محمد آصف عطاری ابن عاطف عطاری, ماشاءاللہ یہ یو کے سے ان کا تعلق ہے اور ظاہر ہے وہاں ہیں تو انگلش میں بھی بہت اچھی نیکی کی دعوت یہ دیتے ہیں, وہاں پر بھی دینی تنظیمی کاموں میں مصروف رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ دورہ حدیث شریف میں بھی یہ اس وقت پڑھ رہے ہیں اور جلد ہی یہ عالم دین بن جائیں گے. اور ان کی ایج جو ہے یہ بھی ان سے پوچھتے ہیں, چھوٹی سی عمر میں ماشاءاللہ یہ عالم بننے جا رہے ہیں, عالم دین بن جائیں گے, درس نظامی کر لیں گے. اور درس نظامی کرتے ہوئے کراچی سے انہوں نے ماشاءاللہ عربی لینگویج بھی بہت اچھی سیکھ لی ہے اور عربی میں بھی نیکی کی دعوت دیتے ہیں. آئیے چلتے ہیں ان سے کچھ پہلے اردو میں پوچھتے ہیں, پھر عربی ناظرین کے لیے بھی کچھ مدری پھول دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید صاحب آپ کی کیا ایج ہے؟ 20. ماشاءاللہ. آپ یو کے میں کہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ لندن سے. لندن, ماشاءاللہ. آپ نے سارا درس نظامی پاکستان کراچی میں کیا ہے؟ تقریباً 7 سال باب المدینہ کراچی میں پڑھا اور آخری سال یو کے. اچھا, آخری لاسٹ ایئر آپ نے دورہ حدیث شریف یو کے میں کیا ہے؟ یو کے میں سب جاری ہے. اچھا, جاری ہے, ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو خوب برکت عطا فرمائے. تو آپ کا آگے کا کیا پلان ہے؟ آگے بھی مزید آپ نے پڑھنا ہے دعوت اسلامی سے آپ جامعۃ المدینہ سے فارغ ہونے کے بعد؟ انشاءاللہ عزوجل تخصص الفقہ کرنے کا ارادہ ہے. ماشاءاللہ, مفتی کورس کی طرف جانے کا بھی ارادہ ہے. ویری گڈ. آپ کچھ ہمارے ان ویورز کو جو اردو نہیں سمجھتے, آپ چونکہ یو کے سے آپ کا تعلق ہے تو کچھ مختصر ان کو بتائیں کہ دعوت اسلامی کے جامعۃ المدینہ میں داخلہ کیسے لیں اور کیوں لیں, دعوت اسلامی کیا کر رہی ہے اس وقت مختصراً اگر آپ مدنی پھول دیں. الحمدللہ دعوت اسلامی از دا لارجسٹ Dawat Islami, alhamdulillah, was established before 40 years ago. And alhamdulillah, it was established by Sheikh Tariqat Amiri Ahl Sunnat Bani Dawat Islami, Maulana Ilyas Attar Qadri, Damat Barakatuhumul Aliyah. Alhamdulillah, Dawat Islami is doing work in more than 107 departments. And the main department of Dawat Islami is Jamiatul Madinah. And what is in Jamiatul Madinah? Jamiatul Madinah is the department in which, alhamdulillah, hundreds of thousands of students are becoming ulama-e-deen. Alhamdulillah, Jamiatul Madinah provides courses for students training to become Islamic scholars. And these full-time courses range from 5 to 8 years. Alhamdulillah. And lot of students are studying in all over the world. Alhamdulillah, more than 67,000 students are studying in the Jamiatul Madinah of Dawat Islami around the world. And alhamdulillah, now since March 2021, there are more than 900 branches of Jamiatul Madinah has been in Pakistan and all over the world. MashaAllah. Very good. آپ نے ماشاءاللہ انگلش میں کچھ تعارف دعوت اسلامی کا بھی اور جامعات المدینہ کا بھی دیا ہے. دنیا بھر کے ویورز سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو بھی جامعات المدینہ کے ذریعے درس نظامی کروائیں, عالم بنوائیں. ہمارے سید آصف صاحب جو ہیں انہوں نے یہ عربی جو ہیں وہ نہیں ہے اردو سے جو بائی برتھ لینگویج ہے, لیکن عربی بھی جامعات المدینہ میں پڑھتے ہوئے آپ نے سیکھی ہے. اور آپ کو عربی سیکھنے کا شوق تھا؟ جی, مجھے عربی سیکھنے کا کافی شوق تھا. ماشاء اللہ. آپ کچھ ہمارے ان ویورس کو جو عربی جانتے ہیں, اردو بھی نہیں جانتے, انگلش بھی نہیں جانتے, ان کو کیا پیغام دیں گے؟ دعوت اسلامی کیا کر رہی ہے؟ آپ کی سیکھی ہوئی لینگویج سے ہم بھی کچھ فائدہ اٹھائیں اور یہ بھی دیکھیں آپ نے عربی کیسی سیکھی ہے. اولا انا اكون لكم جزاكم الله خيرا ان دعاني في هذه قناه مدني واشكر لكم الشيخ اشفاق حفظه الله تعالى. ان شاء الله ساخبركم عن مركز الدعوه الاسلاميه. ماذا مركز الدعوه الاسلاميه يفعل لنا؟ الحمد لله, قبل 40 سنة أسس وقام الشيخ الفضيلة الشيخ ومنور قلوبنا وقرة أعيننا محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى, قام بمركز الدعوة الإسلامية. والحمد لله عندنا في مركز الدعوة الإسلامية نفعل جامع المدينة. الحمد لله هناك الشعب الكثيرة, أكثر من 107 شعبات
الأصدعاء الإسلامي يفعلون عملا والحمد لله هناك أنشأ المركز معاهدة شرعية تحت اسم جامعة المدينة فالحمد لله أنا الحمد لله منذ 7 سنوات طالب العلم لجامعة المدينة والتي تهتم بالدراسات الشرعية والفقهية والإسلامية والدينية والفنون فالحمد لله عندنا أكثر من 800 جامعات فيه الحمد لله أكثر من 67,000 الطلبة والطالبات يدرسون ويدرسون الحمد لله ما شاء. وهناك العلوم الإسلامية يتعلمون وهناك يعني في من الشعب الكثيرة مدرسة المدينة وماذا يكون في مدرسة المدينة الحمد لله هذا لخدمة القرآن ولخدمة القرآن الكريم ثم تم إنشاء مدرسة المدينة حيث يتم فيها تعليم الأطفال القرآن الكريم وبلغ عدد فروعها يعني عدد فروعها المدرسة المدينة أكثر من 4,000 وفيه الحمد لله أكثر من 200,000 الطالبات والطلبة يدرسون القرآن الكريم وقراءة وحفظا فالحمد لله تعالى في الجامعة 67,000 والحمد لله هناك الشعب الآخر هو الشعب الجديدة في هذه السنة في سنة 2000 هو شعب FDRF والحمد لله هذه مؤسسة فيضان العالمية للإغاثة الإنسانية للمساعدة والإبتلاءات في جميع أنحاء العالم والنوازل والأوئية والأمراض المنتشرة والإبتلاءات في جميع أنحاء العالم خصوصا عام 2000 يعني هذا العام الذي عانى العالم كله من إغلاق تام بسبب فيروس كورونا فقام الحمد لله بمركز الدعوة الإسلامية هذه المؤسسة بتوصيل المواد الغذائية والنقود لحوالي 1,500,000 مسلمين في أنحاء العالم ما شاء الله هذه الدعوة الإسلامية يفعل الورق وما هو مقصدنا لماذا نحن نفعل هذا الأشياء كيف نحن نذهب إلى جامعة المدينة فهذا هو المقصد علي محاولة إصلاح نفسي يعني مقصد الأول محاولة إصلاح نفسي أول نحن نحاول محاولة لإصلاح النفوس فبعد في جميع الناس العالم ما شاء الله نشكر الشيخ أشفاق ونشكره لقناة المدني وجزاكم الله خير آمين ما شاء الله ہمارے سيد عاصف اتاري انجلش بول رہے تھے تو لگتا تھا کہ یہ انجلش ہی بولتے ہیں صرف عربی بول رہے ہیں تو لگتا ہے صرف عربی بولتے ہیں لیکن یہ بائی برتھ اردو لینگویج والے ہیں دعوت اسلامی کے جامعۃ المدینہ سے انہوں نے عربی بھی سیکھی اور ماشاءاللہ یو کے سے یہ دورہ حدیث شریف بھی ان کا جاری ہے اور جلد ماشاءاللہ انہیں ڈگری بھی مل جائے گی اور اب تو ڈگری میں بھی ایک اضافہ ہوتا جا رہا ہے انشاءاللہ تو یہ خوشخبری ہے دنیا بھر کے عاشقان رسول کے لیے کہ کنز المدارس کا بورڈ دعوت اسلامی نے جو قائم کیا ہے اور جو ایچ ای سی کے ذریعے اجازت ملی ہے اب اور بھی راستے کھلے ہیں اور بھی اس میں جو ہے وہ کہیے کہ ایک کیا کہتا ہے کشش بڑھ گئی ہے انٹرنیشنلی جو ہے انشاءاللہ عزوجل ہمارے پاس ایک بہت بڑی تعداد اسٹوڈنٹس کی جو ہے وہ آ سکے گی ویزا میں سہولت ہوگی انشاءاللہ تو سید آصف صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ نے شفقت فرمائی ہمیں نیکی کی دعوت بھی دی انگلش میں بھی عربی میں بھی اور ماشاءاللہ کئیوں کے لیے آپ انشاءاللہ ترغیب کا بھی ایک وہ بنیں گے سمبل بنیں گے اللہ کریم آپ کو نظر بچ سے بچائے بہت بہت شکریہ جزاک اللہ شاہ صاحب حیاکم اللہ اسعدکم اللہ لا تنسونا من دعائکم ماشاءاللہ بہت شکریہ جزاک اللہ